subscribe to Mufti Tariq Online and press the bell icon for more videos. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। एक बहन पूछती है कि कुरान पाक बख्शने का तरीका क्या है, किस तरह अपने से बिछड़ जाने वालों को कुरान पाक बख्शा जाता है। यानी बहन का मतलब ये है कि अगर किसी के रिश्तेदार, किसी के अजीज़, किसी के वालिदैन माँ बाप इस दुनिया से चले गए हैं, इंतकाल कर चुके हैं, उनको कुरान पाक का सवाब पहुँचाना चाहते हैं, तो उसके बख्शने का तरीका क्या है, किस तरीक़ा से कुरान पाक बख्शा जाता है। ये बात बिल्कुल आसान और आम फाहम अंदाज में समझने की कोशिश करें, ठीक तरीक़ा से समझ लें कि किस तरह कुरान पाक बख्शा जाता है। सबसे पहले तो ये याद रखें कि जब आपने कुरान पाक पढ़ा है तो उस वक़्त आपकी नीयत क्या थी। अगर तो आपकी नीयत ये थी कि मैं अपने मरहूम वालिद या अपनी मरहूमा वालदा की रूह को सवाब पहुँचाने के लिए कुरान पाक पढ़ रहा हूँ, तो जैसे जैसे आप कुरान पाक पढ़ते जाएंगे तो उधर उनकी रूह को सवाब पहुँचता जाएगा। कुरान पाक मुकम्मल हो जाने के बाद अगर आप ज़ुबान से दुआ ना भी करें तो तब भी बग़ैर किसी शक व शुबा के जो कुछ भी आपने पढ़ा है उसका सवाब उनकी रूहों को पहुँच जाएगा, क्योंकि बुखारी शरीफ की पहली हदीस ही यही है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि आमाल का दारोमदार नीयत पर है। आपकी नीयत ये थी कि मैं जो कुछ भी पढ़ रहा हूँ अपने मरहूम वालिद या अपनी मरहूमा वालदा की रूह को सवाब पहुँचाने के लिए पढ़ रहा हूँ। आप यहाँ से पढ़ते जाएंगे तो उनकी रूह को सवाब पहुँचता जाएगा। फिर इसके लिए कुरान पाक की तिलावत मुकम्मल हो जाने के बाद आपको ज़ुबान से कहने की ज़रूरत बाकी नहीं रहेगी। अगर ज़ुबान से नहीं भी कहेंगे तो तब भी उनको सवाब पहुँच जाएगा। एक तरीका तो कुरान पाक बख्शने का ये था। दूसरा तरीका समझें, अगर आपने पहले नियत नहीं की, आपकी पहले कोई नियत नहीं थी, आपने कुरान पाक मुकम्मल किया, कुरान पाक मुकम्मल हो जाने के बाद अगर आप दिल में ये इरादा करें, दिल में ये नियत करें कि मैंने जितना भी कुरान पाक पढ़ा है इसका सवाब मैं अपनी वालदा या वालिद की रूह को बख्शता हूँ या बख्शती हूँ, तो तब भी बग़ैर किसी शक व शुबा के पूरे कुरान पाक या जितना भी आपने पढ़ा है उसका सवाब उनकी रूह को पहुँच जाएगा। अब तीसरा तरीका, तीसरी बात यह है कि अगर ज़ुबान से कहना चाहें, हाथ उठाकर दुआ मांगना चाहें, इस तरीके से अगर बख्शना चाहें तो ये भी बिल्कुल आसान है। इसको भी सुन लें। सबसे पहले तो अल्लाह की हम्दो सना करें, यानी सूरत फातिहा पढ़ लें। फिर हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद पढ़ें। उसके बाद दुआ करें, क्या अल्लाह, जो कुछ भी मैंने कुरान पाक पढ़ा है, जो कुछ भी मैंने ज़िक्र अज़कार किया है, कलमा तय्यबा पढ़ा है, सूरह यासीन की तिलावत की है, दुरूद पाक पढ़ा है, इस सारे का सवाब मैं अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह आली में तोहफ़तन पेश करता हूँ, कबूल फरमा। इसके बाद कहें, इस सारे का सवाब मैं हुजूर के सदक़े से हुजूर की आल अज़वाज मुतहरात सहाबाए किराम की रूहों को पहुँचाता हूँ, कबूल फरमा। इसके बाद फिर कहें, ए अल्लाह, मैं हुजूर के सदक़ा से इस कुरान पाक का सवाब अपने वालिद या वालदा मरहुमा या किसी भी रिश्तेदार जिसको भी सवाब पहुँचाना हो उसकी रूह को बख्शता हूँ, कबूल फरमा। उसके दराजात बुलंद फरमा, उसकी कब्र की मनाजिल को आसान फरमा, उसकी कब्र को तहत निगाह कुशादा फरमा। या अल्लाह, दुनिया की ज़िंदगी में उससे बतकाज़ा बशरियत अगर कोई कमी बेशी हो गई थी उससे दरगुजर फरमा। या अल्लाह, उसकी कब्र को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। इसके बाद दुरूद पाक पढ़कर दुआ मुकम्मल कर लें। तो ये तरीका है कुरान पाक बख्शने का। इस तरीके से आप कुरान पाक बख्श सकते हैं, ईसाले सवाब कर सकते हैं। बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कुरान पाक पढ़ लिया है, अब किस से जाकर बख्शवाएं, किस को ढूंढें जो कुरान पाक बख्श कर हमें दे।
تو یہ بالکل غلط بات ہے۔ آپ نے اپنے دل میں جب ارادہ کر لیا ہے، جس کے لیے بھی ارادہ کیا ہے، تو ان کی روح کو بغیر کسی شک و شبہ کے پورا ثواب پہنچ جاتا ہے۔ اگر آپ دعا کریں گے تو دعا کا طریقہ بھی بتا دیا گیا ہے۔ تو اس میں ہمارے کچھ بھائی اعتراض کرتے ہیں کہ جو مر گیا ہے اب اس کے لیے دعا مانگنے کی ضرورت نہیں رہی۔ تو دیکھیں، حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ذیشان ہے کہ اذا مات الانسان انقطع عنہ عملہ الا من ثلاث، جب دنیا سے بندہ چلا جاتا ہے تو اس کے اعمال کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے۔ یعنی زندہ تھا، نمازیں پڑھتا تھا، زکوٰۃیں دیا کرتا تھا، صدقہ و خیرات کیا کرتا تھا، روزے رکھا کرتا تھا، لوگوں کی فلاح و بہبود کے کام کیا کرتا تھا، لوگوں کے لیے آسانیاں مہیا کیا کرتا تھا۔ یہ ساری نیکیاں اس کے چلے جانے کے بعد ختم ہو گئیں۔ وہ زندہ نہیں ہے، نماز بھی نہیں پڑھ سکتا، قرآن کی تلاوت بھی نہیں کر سکتا، ذکر اذکار بھی نہیں کر سکتا، روزے بھی نہیں رکھ سکتا، حج بھی نہیں کر سکتا۔ لہٰذا جب دنیا سے چلا گیا ہے تو اس کے اعمال کا سارا سلسلہ منقطع ہو گیا، ختم ہو گیا، بند ہو گیا۔ اب اس میں کچھ بھائی اعتراض کرتے ہیں کہ اس کے لیے دعا نہ کرو، کوئی فائدہ نہیں دیتی، جبکہ حضور نے فرمایا جب دنیا سے چلا گیا ہے اس کے اعمال کا سلسلہ منقطع ہو گیا ہے۔ یہ سارے اعمال بند ہو جانے کے باوجود بھی 3 اعمال اس کے ایسے ہیں جو اس کے مرنے کے بعد بھی اسے فائدہ دیتے رہتے ہیں۔ سنیں وہ کون کون سے 3 اعمال ہیں۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقۃ جاریۃ، کہ ایک صدقہ جاریہ ہے، یعنی کسی علاقے میں پانی کا مسئلہ تھا، وہ نلکا لگوا کر گیا یا فلٹر لگوا کر گیا، جب تک لوگ پانی پیتے رہیں گے تب تک اسے ثواب پہنچتا رہے گا۔ دوسرا، کہیں راستے کا مسئلہ تھا، لوگوں کے لیے راستہ نہیں تھا تو وہ راستہ بنوا کر گیا ہے۔ کہیں مدرسہ کی ضرورت تھی، مدرسہ بنوا کر گیا، جب تک بچے قرآن پڑھتے رہیں گے ثواب پہنچتا رہے گا۔ کہیں مسجد کی ضرورت تھی، مسجد بنوا کر گیا ہے، جب تو لوگ نماز اور قرآن پڑھتے رہیں گے ثواب پہنچتا رہے گا۔ کہیں ہاسپٹل کی ضرورت ہے، جب تک لوگ اس سے استفادہ کرتے رہیں گے اس کو ثواب پہنچتا رہے گا۔ کہیں سکول بنوا کر گیا ہے تو جب تک لوگ اس سے علم حاصل کرتے رہیں گے، اخلاق سیکھتے رہیں گے، تب تک اسے فائدہ پہنچتا رہے گا۔ تو یہ ہے صدقہ جاریہ چھوڑ کر گیا ہے، مرنے کے بعد بھی اس کا فائدہ پہنچتا رہتا ہے۔ دوسری چیز حضور نے فرمایا وَعِلْمٍ يُنْتَفَعُ بِهِ، ایسا علم لوگوں میں پھیلا کر گیا جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، قرآن کریم کی تلاوت سکھا کر گیا، اخلاق عالیہ سے لوگوں کو متصف کر کے گیا، لوگوں کو ہنر سکھا کر گیا جس سے لوگ ہنر کما کر اپنے بچوں کی روزی روٹی کا سبب بناتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں اس کے مرنے کے بعد اس کے لیے فائدہ کا سبب ہوتی ہیں، اس کے لیے درجات کا سبب بنتی ہیں، درجات بلند ہوتے ہیں ان سے۔ تیسری چیز حضور نے، اور اہم چیز جو ابھی میں بیان کرنے لگا ہوں، وہ ہے وَأَوْلَادٍ صَالِحٍ، ایسی نیک اولاد چھوڑ کر گیا یدعو لہو، جو ان کے مرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں، گڑ گڑا کر رو رو کر دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ ہمارے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ان کی کوئی کمی بیشی ہو گئی تھی دنیا میں تو ہم ان کی طرف سے تیری بارگاہ میں بخشش کی دعا کرتے ہیں، مغفرت کی دعا کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں، ان کی ان کمیوں اور کوتاہیوں اور غلطیوں کو معاف فرما، ان کے درجات بلند فرما۔ تو حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا سے چلے جانے کے بعد بندے کے لیے دعا اس کے درجات کے بلند ہونے کا سبب بنتی ہے، اس کی بخشش کا ذریعہ ہوتی ہے، اس کی کامیابی اور کامرانی کا سبب ہوتی ہے۔ تو اس لیے جو بھائی اعتراض کرتے ہیں تو ان کا اعتراض بجا نہیں ہے۔ تو اس لیے امید ہے آپ کو اصال ثواب کا طریقہ سمجھ آ گیا ہوگا اور اس کی اہمیت کا بھی پتہ چل گیا ہوگا۔ اللہ کریم عمل کرنے کی توفیق بخشے۔ اگر کوئی اب بھی مسئلہ ہو تو کومنٹ میں آپ بتا سکتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو دوبارہ اس کا بتا دیا جائے گا۔ اللہ عمل کرنے کی توفیق بخشے، آمین۔